जितने मर्जी जलसे कर रहे हैं, जिधर आपने कानून तोड़ा सीधा आप जेल में जाएंगे, वीआईपी जेल में नहीं जाएंगे। आप जाएंगे जिधर आम बेचारा गरीब आदमी, गरीब मुस्लिम जाता है। खुद लंदन बैठा हुआ है, कारकुनों को कह रहे सड़कों पर निकले और उसकी चोरी बचाएं, कीमे के नान भी खिला दें, वो फिर भी नहीं निकलेंगे। अपोजिशन वाले जितने मर्जी जलसे कर ले, कानून तोड़ा तो सीधा जेल जाएंगे। वजीर आजम इमरान खान का हिज़्ब इख्तिलाफ को पैगाम, कहा इनका एक निकाती एजेंडा है, किसी तरह एनआरओ मिल जाए। नवाज शरीफ लंदन में बैठकर कारकुनान को सड़कों पर निकलने का कह रहा है। ये कहते हैं जमहूरियत खतरे में है। जमहूरियत तो मैं हूँ। अपोजिशन की जमातें डाकुओं का इत्तेहाद है, समझते हैं सड़कों पर निकलकर इमरान खान को ब्लैकमेल कर लेंगे। लोग जुल्म का मुकाबला करने निकलते हैं, किसी की चोरी बचाने के लिए नहीं। ये जंग फैसला कुन है, जितना मर्जी ताकतवर हो सब कानून के नीचे हैं। कानून तोड़ा तो वीआईपी नहीं, सीधा आम कैदियों वाली जेल में जाएंगे। हम सब जेल जाने को भी तैयार है। हमारा नो कॉन्फिडेंस मोशन का ऑप्शन और इस्तीफों के ऑप्शन दोनों मौजूद है। अब वक्त आ गया है, अवाम तो नहीं घबरा रहे हैं, इमरान खान को घबराना पड़ेगा। स्थायी निजाम नहीं चलेगा, सब जेल जाने को तैयार हैं। इस्तीफों और तहरीक अदम एतमाद के ऑप्शन बरकरार हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं कि इस वक्त हुकूमत और उनके सहूलतकार घबराए हुए हैं। जमहूरी जमातें मिलकर नाअहल हुकूमत को खत्म करेंगी। गिलगित बल्तिस्तान में शफाफ इंतखाबात न हुए तो हुकूमत और सेलेक्टर्स को भुगतना पड़ेगा। सिंध और बलूचिस्तान के जजीरों पर गैर कानूनी कब्जा कबूल नहीं। जमीन का एक भी हिस्सा गैर आईनी तौर पर नहीं देंगे। 16 तारीख को गुजरांवाला में पीडीएम का जलसा इस हुकूमत की रुखसती के सफर का आगाज होगा। 13 दिसंबर को जब लाहौर का जलसा होगा तो ये वैसे ही मेरा ख्याल है सब हुकूमत छोड़ के भाग जाएंगे। पीडीएम के जलसे होंगे तो हुक्मरान भाग जाएंगे, एहसन इकबाल का दावा। कहते हैं इमरान खान कौम को बताएं क्या 22 साल आटा और चीनी महंगी करने के लिए तैयारी की। इमरान खान कहते थे रोज अरबों रुपए की करप्शन होती है, बताएं अब वो अरबों रुपए कहाँ हैं। मरियम औरंगजेब ने कहा इमरान 2.5 साल से मुखालफिन को जेल में डाल रहे हैं, अब अवाम महंगाई का हिसाब लेने निकलेंगे। आयतुल्लाह ख़ोमेनी किधर हमारा निहारी खाने वाला, उसके लिए हेलीकॉप्टर से निहारियां नहीं आया करती थी, थोड़ा सा दही और रोटी पे गुजारा करता था। महल्लात भी बनाए लंदन में, अरबों रुपए की उसके और उसके बच्चों की जायदादें नहीं थी। कहाँ आयतुल्लाह ख़ुमैनी और कहाँ हमारा निहारी खाने वाला। वजीर आजम कहते हैं कि आयतुल्लाह ख़ुमैनी के बच्चों की अरबों की जायदादें और लंदन में फ्लैट नहीं थे, उनकी निहारी हेलीकॉप्टर पर नहीं आती थी। काबीना मीटिंग में नवाज शरीफ की बीमारी का सुनकर शीरी मजारी की आंखों में आंसू आ गए। अंदाजा लगाएं कैसी बीमारी हमें बताई गई। हमें तो डर लगा कि ये जहाज की सीढ़ियां भी चढ़ सकेगा या नहीं। इमरान खान बोले पाक फौज के खिलाफ जुबान इस्तेमाल करने वाले भारतीय एजेंडे पर चल रहे हैं। भारत भी चाहता है कि एफएटीएफ में पाकिस्तान नाकाम हो। मुझे फौज से कोई मसला क्यों नहीं है। आईएसआई को कंट्रोल करने की कोशिश में इनसे लड़ाई होती है। जहीरुल इस्लाम ने इसलिए इस्तीफे का कहा क्योंकि उन्हें पता था नवाज ने कितना पैसा चोरी किया। साहब ने जो बयानिया दिया वोट को इज्जत दो, वो तमाम लोग जो कायद नवाज शरीफ के बयानिए के साथ नहीं है, उनकी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में कोई जगह नहीं। आगे बात कर रहे हैं। नवाज शरीफ के बयान से इख्तिलाफ क्यों किया, वोट को इज्जत दो, इख्तिलाफ राय को नहीं। नवाज शरीफ के फौज मुखालिफ बयानिए से इख्तिलाफ रखने वाली लीगी अरकान से साथियों की बदतमीजी। पंजाब असम्बली में जलील शरकपुरी के सर पर लोटा रखने की कोशिश। बुजुर्ग एमपीए गयासुद्दीन का भी रास्ता रोककर बदतमीजी की गई। मियां रऊफ, मिर्जा जावेद, ताहिर सिंधु और बिलाल यासीन रास्ता रोककर तजलील करते रहे। जलील शरकपुरी कहते हैं मरियम नवाज को चाहिए ऐसे कम अक्लों के खिलाफ एक्शन लें। मौलाना गयासुद्दीन ने कहा नवाज शरीफ पार्टी को यतीम छोड़कर खुद लंदन भाग गए। नून लीग के एमपीए फैसल खान न्यासी से इस्तीफा ले लिया गया।
نیب نے نواز شریف کا پاسپورٹ اور شناختی کارڈ منسوخ کرنے کی سفارش کر دی. نیب راولپنڈی کا خط وزارت داخلہ کو موصول. خط میں لکھا توشہ خانہ ریفرنس میں نواز شریف کو اشتہاری قرار دینے کا عمل شروع ہو گیا. پاسپورٹ اور شناختی کارڈ کو بلیک لسٹ میں شامل کیا جائے. وطن واپسی کے لیے وزارت داخلہ انٹرپول سے رابطہ کرے. نواز شریف اور دیگر لیگی رہنماؤں کے خلاف FIR پر 4 رکنی JIT تشکیل. ملزمان کو شامل تفتیش بھی کیا جائے گا. گرفتاریوں سے متعلق CCPO لاہور لائحہ عمل دیں گے. منی لانڈرنگ کیس میں شہباز شریف کی اہلیہ اور 2 بچوں سمیت 10 افراد کے نام ECL میں شامل. شہباز شریف نے ضلع وطنی کے دوران برطانیہ میں فلیٹ کب اور کیسے خریدے. نیب نے تفصیلات بتا دی جس کے مطابق شہباز شریف نے لندن میں 13,31,000 پاؤنڈ مالیت کے 4 فلیٹ خریدے. کاروباری شخصیت بارکلے بینک، بھتیجی آسما ڈار اور دیگر لوگوں سے قرضہ لیا گیا. وزیر اعلیٰ پنجاب سے وفاقی وزراء کی ملاقات. پنجاب میں فلاح کے لیے جاری اسکیموں اور ترقیاتی منصوبوں پر تبادلہ خیال. شاہ محمود، اسد عمر، شفقت محمود، فواد چودھری اور مشیر داخلہ شہزاد اکبر نے ترقیاتی منصوبوں اور فلاح عامہ کی اسکیموں کے بارے میں تجاویز دیں. عثمان بزدار کہتے ہیں کہ پنجاب کے ہر شہر قصبے کی یکساں ترقی کے لیے عملی اقدامات کیے گئے. کوئی بھی شہر یا قصبہ ترقی کے ثمرات سے محروم نہیں رہے گا. امن کا ڈھنڈورا پیٹنے والا بھارت دراصل امن کو تار تار کر رہا ہے. بھارت عالمی دہشت گردی اور مذہبی انتہا پسندی پھیلا رہا ہے. انتہا پسند مودی سرکار کی دوغلی پالیسیاں بے نقاب. امریکی جریدے فارن پالیسی نے بھارت کی منافقت کا پردہ چاک کر دیا. بھارت کی انتہا پسند پالیسی دنیا کے لیے تباہ کن قرار. جریدے نے انکشاف کیا بھارت داعش کو استعمال کر رہا ہے. ہندو انتہا پسندی کو فروغ دیا جا رہا ہے. کابل میں سکھ گردوارے پر حملے میں بھارتی دہشت گرد ملوث تھے. 2019 میں ایسٹر پر سری لنکا میں ہونے والے دھماکے بھی بھارتی اور داعش دہشت گردوں نے کیے. بھارت کی انتہا پسند پالیسی کا نوٹس نہ لیا گیا تو تباہ کن اثرات ہوں گے. فارن پالیسی میگزین نے خبردار کر دیا. لکھا بھارتی دہشت گردوں کے افغانستان میں داعش سے مل کر لڑنے کے ثبوت ہیں. بھارتی دہشت گردوں نے افغانستان اور شام کو بیس بنا کر کارروائیوں میں حصہ لیا. دنیا بھر میں انتہا پسندی پھیلانے کے لیے بھارت نوجوانوں کو استعمال کر رہا ہے. کورونا کا پھیلاؤ روکنے کے لیے NCOC نے نئی گائیڈ لائنز جاری کر دی. عوامی اجتماعات کورونا میں اضافے کا سبب بن سکتے ہیں. ایسے اجتماعات سے ہر ممکن گریز کیا جائے. عوامی اجتماعات سے کورونا کے خلاف قومی کامیابی خطرے میں پڑ سکتی ہے. عوامی اجتماعات سے متعلق حتمی فیصلہ NCC میں کیا جائے گا. NCOC نے شادی ہالز کے لیے گائیڈ لائنز جاری کر دی. 300 مہمان شریک ہو سکیں گے. آؤٹ ڈور تقریب میں 500 مہمانوں کو شرکت کی اجازت. تقریب کا دورانیہ 2 گھنٹے ہوگا. SOPs کی خلاف ورزی پر شادی ہال پر جرمانہ اور سیل کر دیا جائے گا. پاکستان میں سوشل میڈیا کے لیے نئے ضابطے لاگو کرنے کی تیاری. وزیر اعظم اور وفاقی کابینہ نے منظوری دے دی. PTI نے تیاری شروع کر دی. اسلام، دفاع پاکستان، پبلک آرڈر پر غلط معلومات اور فحش مواد پر پابندی ہوگی. سوشل میڈیا کمپنی ملکی سلامتی اور دفاع کے خلاف مواد ختم کرنے کی پابند ہوں گی. کسی شخص کی شخصیت کی نقل بنانے والے مواد پر بھی پابندی. 5 لاکھ سے زائد صارفین والی سوشل میڈیا کمپنیز کی PTI میں رجسٹریشن لازمی قرار.
رولز کے نفاذ کے 9 ماہ کے اندر دفاتر قائم کرنا ہوں گے۔ پاکستان میں ٹک ٹاک پر پابندی لگا دی گئی۔ غیر اخلاقی مواد اور دیگر شکایات موصول ہونے کے بعد پی ٹی اے نے ٹک ٹاک بلاک کرنے کی ہدایت جاری کی۔ ٹک ٹاک انتظامیہ کو غیر قانونی مواد ہٹانے کے لیے کہا گیا تھا۔ ٹک ٹاک انتظامیہ ہدایات پر عمل درآمد کرنے میں ناکام رہی۔ بندش سے متعلق ٹک ٹاک انتظامیہ کو آگاہ کر دیا گیا۔ مواد ہٹانے کے بعد پی ٹی اے فیصلے پر نظر ثانی کر سکتا ہے۔ چارسدہ میں 2.5 سال کی زینب کا ریپ اور قتل، مزید 7 افراد زیر حراست، زینب کے رشتہ دار بھی شامل۔ ڈی پی او کا کہنا ہے کہ فنگر پرنٹس اور جیو فینسنگ سے مجرموں تک پہنچیں گے۔ علی محمد خان کہتے ہیں کہ ریپ کے مجرموں کو سرے عام پھانسی دی جائے۔ قلعہ عبداللہ میں 8 سال کے بچے کا زیادتی کے بعد قتل، درندوں نے لاش درخت سے لٹکا دی۔ پوسٹ مارٹم میں بچے کے ساتھ بدفعلی کی تصدیق، ورثاء کی مدعیت میں نامعلوم افراد کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا۔ میری سائیکل کھڈے میں پھینک رہے تھے، میں نے کہا نہیں رونا لگ گیا، پھر میری سائیکل پھینک رہے تھے، پھر مجھے مارا، اس نے کہا پھر ادھر مت آ۔ یہ الیکٹرک کے ٹرک نے جان بوجھ کر بچے کی سائیکل کچل ڈالی یا بچہ خود سامنے آیا؟ گلستان جوہر میں کے الیکٹرک کے عملے نے بچے کی سائیکل پھینک دی، مبینہ طور پر بچے پر تشدد بھی کیا۔ بچے کا کہنا ہے کہ مجھے مارا اور میری سائیکل گڑھے میں پھینک رہے تھے۔ عوامی ورکرز پارٹی کے رہنماؤں کی رہائی کے لیے ہنجا میں دھرنے کا 5واں روز، خواتین اور بچے بھی احتجاج میں شریک، تجارتی سرگرمیاں معطل۔ سی سی پی او لاہور نے پولیس افسران کے اثاثوں کی تفصیلات طلب کر لیں۔ پولیس افسران کے کاروبار، ذریعہ معاش سے متعلق معلومات فراہم کی جائیں۔ عمر شیخ نے مختلف اداروں کو خط لکھ دیے، کہتے ہیں کوئی بھی افسر اثاثوں کی تفصیلات جمع کروائے بغیر تعینات نہیں ہوگا۔ اے این ایف کی کراچی کے قریب جزیرے پر کارروائی، کشتی سے 1 ارب سے زائد مالیت کی منشیات برآمد، 426 کلو ہیروئن اور 57 کلو حشیش شامل۔ کارروائی کے دوران فائرنگ کا تبادلہ، ملزمان کشتی چھوڑ کر فرار۔ نیو یارک میں روزویلٹ ہوٹل مستقل طور پر بند کرنے کا اعلان، انتظامیہ کے مطابق روزویلٹ ہوٹل 31 اکتوبر سے مکمل طور پر بند کیا جائے گا۔ کورونا وبا کے باعث ہوٹل معاشی مشکلات سے دوچار ہے۔ امن کا نوبل انعام، اقوام متحدہ کے ورلڈ فوڈ پروگرام کے نام اعزاز، دنیا سے بھوک مٹانے کی کوشش کر دیا گیا۔ نوبل انعام ملنے پر فوڈ پروگرامر کا اظہار تشکر، کہا قیام امن کے ساتھ بھوک مٹانا بھی ضروری ہے۔ سپر اسٹار مہوش حیات اور معروف ڈیزائنر حسن شہریار یاسین فلمی دنیا کے سب سے بڑے ایوارڈ آسکر کی سلیکشن کمیٹی کا حصہ بن گئے۔ سلیکشن کمیٹی کی سربراہی شرمین عبید چنوئی کریں گی۔ کمیٹی آسکر ایوارڈ کے لیے پاکستانی فلم نامزد کرے گی۔ مہوش حیات نے ٹویٹ کیا کہ اس طریقے سے اپنے ملک اور صلاحیتوں کو عالمی سطح پر اجاگر کر سکتے ہیں۔ وزیر اعظم سے ملاقات کیوں کی؟ قومی کرکٹ ٹیم کے ہیڈ کوچ مصباح الحق اور ٹیسٹ ٹیم کے کپتان اظہر علی نے پی سی بی حکام کو وضاحت پیش کر دی۔ بتایا عمران خان سے ڈپارٹمنٹل کرکٹ کی بندش پر بات کی، کھلاڑیوں کی مشکلات سے آگاہ کیا۔
PCB की दोनों को आइंदा मोहतात रहने की हिदायत। अमरीका में सदारती इंतखाबात की गहमा गहमी। डॉक्टर्स ने कोरोना में मुब्तला ट्रंप को क्वारंटीन मुकम्मल होने से कबल ही अवामी इज्तिमात में शिरकत की इजाजत दे दी। अमरीकी सदर का कल फ्लोरिडा रैली में शिरकत का इम्कान। कोरोना के बाद फिर तेज, मुख्तलिफ मुल्कों में केस बढ़ने लगे। गुज़िश्ता रोज दुनिया भर में सबसे ज्यादा 3,38,000 केस रिपोर्ट हुए। ओमान में 11 से 24 अक्टूबर तक लॉकडाउन का ऐलान। मैड्रिड में इमरजेंसी नाफिज। कैनेडियन हुकूमत की शहरियों को घरों में रहने की हिदायत। और पाकिस्तान में 1 ग्राम सोने की कीमत 10,129 रुपए 74 पैसे हो गई। 1 मिलीग्राम सोना 10 रुपए 13 पैसे का हो गया। UAE में 1 मिलीग्राम सोना 22 फिल्स का है। अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं ARY न्यूज। मैं हूं ज़ारा अंसारी और मैं हूं अशफाक इसहाक सत्ती। हेडलाइंस आप मुलाहिजा कर चुके हैं। एक ब्रेक के बाद होगी खबरों की तफसील।